अस्सलाम वालेकुम। लंच विद तैयबा काकर। तैयबा काकर जो है जुडिशल लॉ क्लर्क कम रिसर्च एसोसिएट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में विद ऑनरेबल जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जो कि बलूचिस्तान से पहली खातून है कि जो इस वक्त जुडिशल लॉ क्लर्क कम रिसर्च इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है। तो तैयबा काकर बलूचिस्तान से गई और उसको पहले हम मुबारकबाद देते हैं। आपको बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू सो मच। आपने बलूचिस्तान का नाम रोशन किया और हम सबको इस पर फ़ख्र है। तैयबा काकर, अगर आप हमें ये बता दें कि ये इंटर्नशिप क्या है, क्लर्कशिप जो है, व्हाट इज़ दिस क्लर्कशिप, अगर इसके बारे में आप थोड़ा सा डिटेल दे दें हमारे व्यूअर्स को। Yeah, sure, why not? First of all, thank you so much, Asmat, for having me. एंड सेकेंड ऑफ ऑल असमत, ये आपका बहुत अच्छा इनिशिएटिव है कि आप डिफरेंट टॉपिक्स पे और कंटेंट पे वीडियो बनाते हैं और एटलीस्ट उनसे कुछ लोग अवेयर हो जाते हैं। तो आई वॉज वॉचिंग योर प्रीवियस वीडियो एंड लाइक आई हैव नोन यू सिंस लॉन्ग, तो मैंने देखा है आपका काफ़ी इनपुट है सोशल अवेयरनेस में। As far as this internship and clerkship is concerned, so this very question has been asked frequently by different people and my juniors, graduates और काफ़ी lawyers वगैरह ने भी मुझसे पूछा था। तो मुझसे जितना हो सके मैंने बताया था, लेकिन वही बात है कि आप किसी को कितना ही बता देंगे और आप कभी किस जोन में होते हैं, कभी आप काम कर रहे होते हैं, तो आप उनको सबको एक यूनिफॉर्मली नहीं बता पाते। तो ये बहुत अच्छा है, एक वीडियो के थ्रू सबको पता चलेगा और मैं चाहती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग अप्लाई करें, ताकि इस साल अगर एक बंदा बलूचिस्तान से गया है तो अगले साल 3-4 लोग जाए और बलूचिस्तान को रिप्रेजेंट करे एट सुप्रीम कोर्ट। तैयबा काकर, इसकी एलिजिबिलिटी अगर आप हमें बता दें, व्यूअर्स को बता दें। हाँ जी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू मस्ट हैव LLB डिग्री, मतलब आप लॉ ग्रेजुएट हो। उसके अलावा अगर आप प्रैक्टिसिंग लॉयर है, अगर आप बैरिस्टर है, अगर आप इन हाउस प्रैक्टिस कर रहे हैं, अगर आप लिटिगेशन में हैं, मतलब एनीथिंग आप अप्लाई कर, वहाँ पे लिखा हुआ है। लेकिन फ्रेश ग्रेजुएट्स, हाँ, उनके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, दे मस्ट अप्लाई। और जाहिर सी बात है कि आप बलूचिस्तान से पहली मतलब आप सिर्फ आप सेलेक्ट हुई हो तो काफ़ी टफ इंटरव्यू होगी आप जजेस के सामने, मतलब चीफ जस्टिस भी इसमें मौजूद थे जहाँ तक मैंने सुना है। क्या मतलब कैसे इंटरव्यू था, थोड़ा सा अगर व्यूवर्स को आप इस इंटरव्यू के बारे में थोड़ा सा। इंटरव्यू तो ऑब्वियसली टफ होता है। अगर आप फिर आपका इंटरव्यू अगर ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ले रहे हों, उमर अता बंदियाल साहब ने मेरा इंटरव्यू लिया था और इजाज़ुल हसन साहब ने लिया हुआ था, तो काफ़ी टफ़ था, उन्होंने काफ़ी टफ़ टाइम दिया। तो फिर अगर आप सुप्रीम कोर्ट में आपने काम करना है और उनके कैलिबर के मातहत होना है, तो फिर खामखा आपको जो है थोड़ा सा उनको कन्फ्रंट करना पड़ता है, उनके क्वेश्चंस को आंसर करना पड़ेगा। तो या इट वाज टफ बट इट वाज नॉट लाइक आउट ऑफ, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आई थिंक सब कर सकते हैं, अगर आप में वो एक पोटेंशियल हो, एक पैशन हो, कन्विक्शन हो, तो आप कर सकते हैं। अच्छा, इसमें आपको मुख्तलिफ टास्क मिलेंगे ना, जो टास्क मिलते हैं वो किस नौइयत के होते हैं, मतलब क्या से उसको परफॉर्म करती है? टास्क डिफरेंट टाइप्स के होते हैं एज़ यू सेड। जो हमारा बेसिक और वहाँ का एक जो रेगुलर बेस टास्क होता है, वो आपको ब्रीफ्स बनाने होते हैं डिफरेंट केसेस के, जितने भी केसेस लगते हैं उनका ब्रीफ आपको बनाना होता है। और उसके अलावा कोई भी रिसर्च हो जो जज साहब दे देते हैं, उसके अलावा आपको प्रूफ रीडिंग के लिए कुछ दे दिया जाता है। रिसर्च वर्क होता है डिफरेंट साइट्स पे, लाइक इंडियन साइट्स पे, मनुपत्रा फास्ट और यूके की साइट है, अमेरिका की है, पाकिस्तान की तो ऑब्वियसली सबको पता होगी। तो मतलब इन नटशल आई वुड से कि जो भी टास्क आपको आपके जज साहब देते हैं, जिसके साथ आप जिनके साथ आपको एलोकेट किया जाता है, तो बेसिकली आपको वो करना पड़ता है।
ड्यूरेशन कितना है इसका? ड्यूरेशन 1 साल है, लेकिन अगर आपकी परफॉर्मेंस और आपके जज साहब के साथ जो आपका लिंकेज है वो अगर इतने अच्छे तरीके से बन जाता है तो आपको एक्सटेंशन भी मिलती है, बट जो ये इंटर्नशिप और क्लर्कशिप है ये 1 साल का होता है। तैयबा काकड़ के कितने लोगों में से आप सिलेक्ट हुई और कितने लोगों ने अप्लाई किया था, अगर आप हमारे व्यूवर्स को बता दें। सारी स्क्रूटिनिटी तो वहीं होती है, सो आई डोंट नो एग्जैक्टली, नहीं इन्होंने ऑफिशियली इसको अनाउंस, मतलब टोटल कितने लोगों ने अप्लाई किया था वो इन्होंने ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया था, लेकिन जब हम वहाँ गए थे, जब हम लोग की एलोकेशंस वगैरह हो रही थी तो स्टूडेंट्स हंड्रेड्स में थे, जिसमें बाकी तो सारा अपलोड इन्होंने किया हुआ था कि 26 शॉर्टलिस्ट हुए थे इंटरव्यू के लिए और 26 में सिर्फ 6 लोगों ने इंटरव्यू क्वालिफाई किया था, तो हंड्रेड्स में पता नहीं कितने हंड्रेड्स बच्चे थे जिन्होंने अप्लाई। तैयबा काकड़ रिसेंटली पाकिस्तान में आइन शिकनी हुई हो या और आप थे सुप्रीम कोर्ट में, तो क्या सिचुएशन था, मतलब आप कुछ रिसर्च कर रही थी, जस्टिस साहिबान आपसे कुछ? all the law clerks were researching on different topics, since my judge was not sitting in that largest bench, तो लेकिन हम वहाँ पे मौजूद होते थे, like yeah, I have witnessed history in front of me. As far as that illegality, irregularity is concerned, so everyone knows, जो wise लोग हैं उन्हें ये बात ब्लाइंड फोल्डेड पॉलिटिकल एफिलिएशन के भी कंसिक्वेंसेस लोगों को दिखते हैं, और जो वो जानते हैं कि किस पॉइंट पे सुप्रीम कोर्ट की फाइंडिंग्स किन किन पॉइंट्स पे थी. Everyone knows that. Let's not get into that political debate. तो हमारा तो सुप्रीम कोर्ट की जो भी फाइंडिंग थी वो लीगल पर्सपेक्टिव से थी और कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन तो साथ. अपने टॉपिक पर हाँ, या आई थिंक दैट्स मोर इम्पोर्टेंट देन दिस. तो जैसे कि आप वहाँ पे गई, तो आप व्यूवर्स को क्या बता सकती हैं, मतलब कि ये प्रैक्टिसिंग लॉयर के लिए कितना इम्पोर्टेंट है? मतलब मेन चीज़ तो ये कि एक प्रैक्टिसिंग लॉयर एक बनना चाहता है इंसान, तो उसके लिए कितना उसके लाइफ में? सी असमत, ये हर बंदे के इंटरेस्ट पे डिपेंड करता है. हर बंदे की, मतलब हर बंदे, शायद कोई बंदा बहुत ही कैपेबल हो, ही इज़ कॉम्पिटेंट इनफ टू बी पार्ट ऑफ दिस क्लर्कशिप, बट उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इस तरह होती हैं कि वो यहाँ पे अपना उतना नहीं दे पाता जितना वो दूसरी एक्टिविटीज़ में देगा या वो दूसरी फर्म में देगा. तो फ्रेश ग्रेजुएट के लिए, सिंस आई वाज द फ्रेश ग्रेजुएट एंड देन आई ऑप्ट दिस एरिया to work with the honorable justices of Supreme Court, तो मैं समझती हूँ कि क्योंकि मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस पे ही बात करूँगी, अगर मुझ जैसे लोग हैं जो लॉ स्कूल से निकल के और अगर उनको इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आई थिंक ये बहुत बड़ी बात है. आई थिंक आई एम द चूजन वन एंड आई एम लकी इनफ टू बी पार्ट ऑफ दिस प्रेस्टिजियस क्लर्कशिप. तो इंटरेस्ट की बात होती है. मैंने इस तरह लोगों से भी सुना है कि ये कोई आपका जो है टाइम लैप्स बहुत ज़्यादा आपके प्रैक्टिस से हो रहा है, आप बहुत ज़्यादा डाइवर्ट होते हो अपनी प्रैक्टिकल जो आपका रेगुलर वर्क होता है. तो हर बंदे की अपनी हर बंदे का अपना माइंडसेट है, हर बंदे की अपनी सोच है, लेकिन मैं समझती हूँ कि जितने भी फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं या जितने भी स्पेशली मेरे जो जूनियर्स हैं या मेरे फेलोज़ हैं या मेरे सीनियर्स हैं, उनको अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि आपको जो एपेक्स कोर्ट के इंटेलेक्चुअल माइंड्स हैं उनको देखने का, उनके साथ काम करने का मौका मिलता है. जिन लोगों को हम टीवी में देखते हैं, जिन लोगों को हम अखबारों में पढ़ते हैं, जिन लोगों की बातें हम कोट करते हैं, जिन लोगों को हम एक दूर के किसी माइक्रोस्कोपिक फ्रेम में देखते हैं कि देखें इस तरह इंटेलेक्चुअल माइंड है जो करोड़ों लोगों में चुने हुए हैं और वहाँ पे काम कर रहे हैं, तो उनके साथ अगर आपको बैठने का मौका मिल रहा है, सीखने का मौका मिल रहा है, इवन उनकी डेली रूटीन को देखने का भी मौका मिल रहा है, तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है. और जिस
اس کو اویل کرنا چاہیے, اس کو ضرور اویل کرنا چاہیے. تو یا ایک دفعہ پھر کہوں گی کہ بہت ضرور اویل کرنا چاہیے. جانے سے پہلے یہ پیڈ ہے نا؟ جی جی یہ پیڈ ہے. تو کچھ بتائیے. جی جی میں ضرور بتاؤں گی. یہ اگر آپ سرچ کریں گے سپریم کورٹ ایڈورٹائز کرتا ہے, اف آئی ایم ناٹ رانگ اگست کے اینڈ میں سپٹمبر کے اسٹارٹ میں ایڈورٹائز ہوتا ہے. 1 month کا ڈیوریشن ہوتا ہے. اس کے کچھ کوسچنس ہوتے ہیں, پرابلم اسٹیٹمنٹس, پریپوزیشنز, اس کو سالو کرنا ہوتا ہے. 4 ہوتے ہیں, 4 کے پارٹس ہوتے ہیں ٹوٹل 18 اف آئی ایم ناٹ رانگ. اور پھر اس کے بعد ہاں پیڈ ہے اور 90,000 پر منتھ ہے. آپ کو عید بونس بھی ملتا ہے, کیونکہ میں اس ایکسپیرینس کے سے ہو کے آئی ہوں تو میں بتا سکتی ہوں, کیونکہ مجھے تب تک یہ نہیں پتا تھا جب میں اپلائی کر رہی تھی. چونکہ میں اس چیز کو خود آبزرو کر رہی ہوں تو میں بتا سکتی ہوں کہ آپ کو آپ کے ٹریولنگ کا TADA ملتا ہے, آپ کو آپ کے عید بونس ملتا ہے, آپ کو آپ کا جو منتھلی پیکج ہوتا ہے, جو سیلری ہوتی ہے وہ مل رہی ہوتی ہے. اور تو آپ کی مانیٹری کمپنسیشن اور ریموریشن بھی اچھی ہے. آپ کا جو PR ہے وہ بھی اچھا بن رہا ہوتا ہے. سپریم کورٹ کا ریفرنس لیٹر آپ کو ملتا ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو سب سے بڑی بات, اگر یہ پیڈ نہیں ہے, اگر یہاں سے آپ کو کوئی ریفرنس لیٹر نہیں ملتا, آپ اتنی مطلب لیگل فرٹرنیٹی میں اتنی ارلی ایج میں اتنے بڑے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں, ان کے ساتھ کام کریں, میں سمجھتی ہوں یہ بہت بڑی بات ہے. باتوں میں آپ لنچ مطلب میری باتیں تو کافی زیادہ ہوتی ہے, لیکن اتنا رینڈملی یہ ہمارا جو انٹرویو کا سیشن ہے, آئی ہوپ یہ تھوڑا انفارمیٹیو ہوگا لوگوں کے لیے. اتنا بھی کافی ہے کہ اگر ایک بندہ جاتا ہے, کیونکہ میں سمجھتی ہوں جو کلیکٹیو گروتھ ہوتی ہے وہ سوسائٹی کی ڈیولپمنٹ اور سوسائٹی کی پراسپیرٹی کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. فار لیٹس سپوز میں گئی ہوں, میں نے کچھ ایکسپیرینس کیا, تو ایک انڈیویجول گروتھ ہے. اگر میری ٹوٹی پوٹی نالج یا میری آبزرویشن یا ایکسپیرینس سے 2-3 لوگوں کو اور یہ چیز سیکھنے کو یا سمجھنے کو ملتی ہے, پھر وہ لوگ اپلائی کرتے ہیں, پھر وہ لوگ اور لوگوں کو بتاتے ہیں, تو یہ ایک کلیکٹیو گروتھ ہے. اینڈ آئی تھنک the success and the key to success is always in collective growth. اچھا, بیچ میں کنٹیکٹ کرتا تھا آپ سے, کبھی لاہور میں ہوتی تھی جی صاحب کے ساتھ, تو یہ آپ لوگ اس جسٹس کے ساتھ جہاں بھی وہ جاتے ہیں جی ان کی جو سپریم کورٹ کی رجسٹریز ہوتی ہیں لائک کوئٹہ, کراچی, KPK اور لاہور میں ہوتی ہیں, تو جو وہ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں آپ کو ان کے ساتھ جانا پڑتا ہے. پھر وہاں پہ بھی اسی طرح کیسز ہوتے ہیں, لیکن وہ کمپیریٹیولی زیادہ ہوتے ہیں. جو سپریم کورٹ میں ریگولرلی لگتے ہیں وہ کمپیریٹیولی زیادہ ہوتے ہیں, تو وہاں پہ بھی آپ کو یہی کام کرنا پڑتا ہے, بریفس وغیرہ بنانے پڑتے ہیں. طیبہ کاکڑ, میں آپ کا بار بار نام اس وجہ سے لے رہا ہوں, پہلے بھی کہا کہ تاکہ سب کو پتہ چلے. پریکٹسنگ لائر آپ کچھ عرصے کے لیے کچہری میں رہ چکی ہے, اور اب آپ سپریم کورٹ میں ہیں. لیڈیز میں فیمیل کے لیے کیا پرابلمز ہے پریکٹسنگ لائر, یا وہ کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی ہے؟ آپ اگر اپنی ایکسپیرینسز شیئر کریں تو بہت اچھا ہوگا. پہلے تو جس طرح کچہری کا ماحول اور لوور کورٹ کا, میں جب لاء اسٹوڈنٹ تھی تو کچہری کا نام اس طرح لیا جاتا تھا کہ کچہری میں پتہ نہیں کیا ہے تو کیا ہے. میں یہ میرا اپنا ایکسپیرینس ہے, اور اگر آپ میرے جتنے بھی کلاس میٹس ہیں وہ پریکٹس کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ بہت ہی بریلینٹلی کر رہے ہیں, تو آپ ان سے پوچھیں, اتنا بہت رسپیکٹفل ماحول ہے. And at the end of the day, it depends upon a person how he is going to take all the positivities and negativities and how he is going to overcome that. تو وہی بات ہے کہ عورتوں کے لیے تھوڑی سی دیکھیں میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہے, پھر اوپر سے میل ڈومینیٹنگ فیلڈ ہے, تو تھوڑی سی پرابلمس ہوتی ہیں. لیکن یہ کہنا کہ عورتیں بالکل ہی اس فیلڈ میں کچھ نہیں کر سکتی, آئی تھنک دس از سم تھنگ وچ از کمپیریٹیولی اگر دیکھا جائے یہاں پہ بہت فیمیلز ہے, سپریم کورٹ میں نہیں ہے. بلوچستان میں اب
کچھ بلوچستان میں کافی اگر آپ دیکھیں ہماری بہت فیمیلز ہیں جو بہت اچھا کام کر رہی ہیں, ہمارے میل تو آبویسلی کر رہی ہیں, تو اپنی جو بہت سے لوگ لا کر لیتے ہیں پھر وہ پریکٹس میں نہیں آتے, تو پلیز ان کو ان میں وہ ٹرسٹ ڈیولپ کرے, دے آر کیپیبل آف ڈوئنگ بیٹر دین مین, ان کو یہ گیٹ کھول دے کہ اب وہ دور رہا ہی نہیں ہے کہ عورت نہیں کر سکتی ایون میل ڈومینیٹنگ فیلڈ میں. اچھا طیبہ کاکڑ کرٹیسائز بھی بہت زیادہ ہوتی ہو, مطلب I'm used to it. Not a new thing for me. یہ جو آپ کو کرٹیسائز کرتے ہیں مطلب ایک میسیج ان کے لیے ضروری ہے, اب ان کے لیے کیا میسج ہو سکتا ہے, لائک I just love them. اوکے لیٹس گریٹ. مین بات یہ ہے کہ یونیورسٹی لا کالج سے آپ مطلب یہ لرننگ جتنا بھی کی ہے اس میں یونیورسٹی لا کالج کا بہت زیادہ. Yeah, obviously my teachers and تو کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے کالج سے سیٹسفائی نہیں ہوتے. فار ایگزامپل آپ یونیورسٹی لا کالج سے اس وقت سپریم کورٹ میں, مطلب یہ بہت بڑی بات ہے ہمارے لیے. یہ جو احساس کمتری جو ہمیں کہتے ہیں, کیا وہاں پر ہمارے اسٹوڈنٹ مطلب ہمارے جو پاس آؤٹ اسٹوڈنٹ ہیں وہ مقابلہ کر سکتے ہیں ان کے ساتھ؟ ویری گڈ کوشچن عصمت, اور یہ میرے مائنڈ میں تھا بولنا پر میں بول نہیں پائی کیونکہ میرے مائنڈ سے یہ چلی گئی تھی یہ بات. اچھا ہوا آپ نے مجھے ریمائنڈ کرا, اور بہت اچھا کوشچن ہے کہ مجھے یہ کوشچن مجھ سے پوچھا بھی گیا تھا کہ آپ کی جو پرائمری ایجوکیشن ہے وہ بھی کوئٹہ سے, آپ یو ایل سی سے پڑھی ہوئی ہیں, کیونکہ وہاں پہ سواس کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں, وہاں پہ فارن گریجویٹس ہوتے ہیں جو یو کے اور یا یو اے ای سے آئے ہوتے ہیں. انہوں نے ایون کانفرنسز وغیرہ, انٹرنیشنل کانفرنسز وغیرہ, لا سے ریلیٹڈ بہت ایونٹس وغیرہ کیے ہوتے ہیں اور ان کا پارٹ ہوتے ہیں. تو ہاں یہ چیز ہوتی ہے, لیکن آئی تھنک آپ کا اسکولس, آپ کے لا, آپ کا اسکول یا آپ کا پرٹیکولرلی لا اسکول کی بات کروں تو میں بہت پراؤڈ ہوں کہ آئی ایم ویری پراؤڈ دیٹ میں یو ایل سی کا پارٹ تھی. میں بہت پراؤڈ ہوں کہ میں اس یونیورسٹی لا کالج, میں بہت اس بات پہ پراؤڈ فیل کرتی ہوں, اور میں پراؤڈلی وہاں لوگوں کو یہ چیز بتاتی ہوں کہ آئی تھنک جو گریس ہوتا ہے انسان کا وہ اسی چیز میں ہے کہ وہ اپنے روٹس کو کبھی نہ بھولے. تو میں تو اس چیز کو کبھی بھی اپنی ویکنیس یا کبھی بھی اپنی کوئی انفیریٹی کمپلیکس جسے کہا جاتا ہے وہ نہیں سمجھتے. آئی ایم ویری پراؤڈ دیٹ آئی ایم فرام یونیورسٹی لا کالج اینڈ my roots are from Balochistan and I am competing with those who have studied from foreign universities and یہ میں سمجھ. اور ایک اور بات, ہمارے ہاں بہت ٹیلنٹ ہے, بٹ وہی بات ہے نا, تھوڑی سی اپرچونیٹیز کم ہیں جس کی وجہ سے ہمیں باہر جانا پڑتا ہے اور وہاں پہ اویل کرتے ہیں. تو یا اس بات پہ یہ تو میں تو اس بات پہ بہت زیادہ پراؤڈ فیل کرتی ہوں, ہماری کلاس میٹ رہ چکی ہے, اور انشاءاللہ بہت سے یو ایل سی اینز جائیں گے میرے یہاں پہ نہیں باہر جائیں گے اور بہت سی بڑی بڑی کامیابیاں اپنے سوائل کے لیے لائیں گے. تو لاسٹ میں جانے سے پہلے ایک میسیج اسٹوڈنٹس کے لیے اگر دینا چاہوں, کیا میسیج ریگارڈنگ in general yeah I'm not the sort of motivational speaker کہ میں ان کو دوں, لیکن یہ کچھ بات ہے کہ ابھی آپ اپنے ویز ہمیشہ اسٹریٹ کریں اور آپ کی انٹینشنس ہمیشہ پیور ہونی چاہیے. ہر بندے کو اس کے نصیب کا ہی ملتا ہے. دا مور پیورر یو انٹینڈ دا مور بگیسٹ یو گیٹ. یہ میں نے خود ایکسپیرئنس کیا ہوا ہے, اور یہ تو ہماری حدیث ہے کہ ہر بندے کا جو لائف کا حصہ ہوتا ہے, چاہے پروفیشنلی, پرسنلی, اکانومیکلی, ہیلتھ اور ویلتھ کسی بھی, وہ ہمیشہ آلریڈی میئر ہوا ہوتا ہے, ہر بندے کو اتنا ہی ملتا ہے. تو ڈونٹ کیپ گراجز, ڈونٹ کیپ ہیٹریڈ, اکیڈمک جیلسی, پروفیشنل جیلسی یہ نہ رکھے.
آپ ہارڈ ورک کریں, جس چیز کے لیے ہارڈ ورک کریں گے یقین جانیں وہ آپ لوگ کو مل جائے گا. کسی کو کرٹیسائز نہ کریں, بیکاز ایک دفعہ میری ایک فرینڈ نے بہت اچھی بات مجھے بتائی تھی کہ یو ڈونٹ نو وٹ دیٹ پرسن از گوئنگ تھرو. تو آپ کے ججمنٹل جو ویوز ہوتے ہیں وہ ان کو ہرٹ کر سکتے ہیں. سو دا ویئرر نوز ویئر دا شو پنچز. تو آپ کسی کو بھی جج نہ کریں کسی بھی فارم میں اگر وہ ہے تو آپ اپنے وے اسٹریٹ رکھیں. آپ کی ڈیسٹینیشن ہے, ہر بندی کی اپنی ڈیسٹینیشن ہوتی ہے. اور ایک اور بات, شیخ عاطف احمد ان کا نام اگر میں غلط نہ لے رہی ہوں تو انہوں نے بہت اچھی بات کی تھی کہ زندگی میں مینٹورز بنائیں. سالوں کا سفر جو ہے آپ کو کچھ لمحوں میں طے کر دیتے, تو اپنے مینٹورز ضرور بنائیں. AK Clicks. جی پلیز ڈو لائک AK Clicks, سبسکرائب اٹ اینڈ شیئر اٹ ود یور کیسی فرینڈس. ایکٹیویٹی ہونی چاہیے؟ اور ایسی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے عصمت, ڈفرینٹ ٹاپکس پہ کانٹینٹ پہ بنائیں اور اچھی ایکٹیویٹی ہے. بیسٹ آف لک. Thank you طیبہ کاکڑ for giving me such a great time. Thank you for having me, or pardon me for any mistake. This was a casual and random video. I don't know what I have said. بس جو مجھے, اور پھر یہ ایک لنچ کے ساتھ تھا تو میں زیادہ انٹرسٹیڈ تھی لنچ میں اور کم انٹرسٹیڈ تھی اس انٹریکشن میں. تو سوری کسی بھی کوئی ایسی انفارمیشن جو میں نے پوری نہ پہنچائی ہو, کوئی ایسی بات جو میں نے کوئی ایسا ورڈ یا کچھ بھی جو میں نے غلط پروننس کیا ہو تو پارڈن می فار دیٹ. اور یا جو لوگ دیکھ رہے ہیں یا جو لوگ مجھے جانتے ہیں تو آپ کبھی بھی کسی چیز سے بھی ریلیٹڈ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اسپیشلی یہ کلرکشپ سے ریلیٹڈ, کیونکہ اٹ وڈ بی این آنر فار می اگر میں لوگوں کو بتا سکوں اور پھر وہ لوگ اپلائی کریں اور پھر وہ لوگ سلیکٹ ہو, تو اس سے بڑی بات کوئی بھی نہیں, کچھ بھی میرے لیے شاید نہیں ہے. تو یا آئی ول بی اویلیبل فار اینی ون آؤٹ دیئر, یا دا لیسٹ آئی کوڈ ڈو فار اینی.